بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گی رزق میں برکت کے لیے وظیفہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جو شخص 133 مرتبہ یہ اسم مبارکہ پڑھا کرے انشاءاللہ اس کے رزق میں برکت ہوگی اور اس کے سب کام بخوبی پورے ہوں گے۔ اللطیف، بڑا مہربان۔ اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا مت بھولیے گا تاکہ اس طرح کی مزید ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکیں۔ اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ شکریہ۔